تو میں دو وجہ سے یہاں پہ آیا تھا خیبر ڈسٹرکٹ میں. ایک تو شاہین شاہ خان کی صحت یابی کی دعا مانگنے, کیونکہ ان کو پچھلے دنوں یہ ڈینگی فیور ہوا تھا اور ڈینگی کا آج کل پھر سیزن ہے, ایک انڈیمک ایریا ہے یہ سارا اور اس میں کیسز آ رہے ہیں. تو ان کو میں نے یہ بھی ایک یقین دہانی یقین دلایا کہ ڈینگی ایک ہماری مورل رسپانسبلٹی بھی ہے, آفیشیل رسپانسبلٹی بھی ہے کہ ہم ایفرٹس کریں کہ ڈینگی کو ایریڈیکیٹ کریں, لیکن ان کا بدلہ بھی ہم لیں گے ڈینگی سے. تو اس لیے آیا میں, مبارکباد بھی دینے آیا تھا کہ انہوں نے جو ورلڈ کپ میں ریکارڈ بنایا. اس کے علاوہ تورخم بارڈر پہ میں ابھی وزٹ کر کے آیا ہوں, عمران خان صاحب پرسوں آ رہے ہیں. وہاں پہ ہماری ایک ہیلتھ فیسلٹی ہے جو کہ انوگریٹ کریں گے پرائم منسٹر عمران. ٹراما سینٹر یہاں پہ بنے گا, وہ شاہین شاہ خان افریدی کے نام پہ بنے گا, تاکہ ہم پروموٹ کریں اسپورٹس کو, تاکہ ہم پروموٹ کریں اپنی ینگ جنریشن کو کہ وہ بھی ان میں ایک انٹرسٹ پیدا ہو کہ وہ اسپورٹس کو ترجیح دیں. اور پڑھائی کی ترجیح تو بہت ضروری ہے, پہلے پڑھائی پھر اسپورٹس. اوکے, تو تھینک یو ویری مچ. پھر ہیلتھ پہ لگائیں گے اور ہیلتھ کو امپروو کریں گے. تھینک یو ویری مچ. شاہین صاحب آپ کچھ بتائیں. جی بالکل, آپ سب کا بہت شکریہ منسٹر صاحب کہ آپ آئے, آپ نے ہمارے ساتھ پوچھا, تھینک یو. اور جو آپ ماشاء اللہ قدم اٹھانے والے ہیں ہمارے خیبر ایجنسی فاٹا میں, یہ ہمارے سب کے لیے ایک اچھا پیغام ہے, آپ لوگ اچھا میسیج ہے کہ آپ لوگ ہمارے لیے اتنا اچھا کام کر رہے ہیں. تو ہم سب کی سپورٹ آپ کے ساتھ ہے انشاءاللہ. اور تھینک یو سو مچ کہ آپ آئے اور آپ نے ڈینگی کے حوالے سے کچھ بتایا. اور میں آخر میں صرف ایک بات کہنا چاہوں گا, دیکھیں خاص کر ان مر ڈسٹرکٹ میں جو لوگ آج ہمارے نیشنل ہیروز بنے ہیں, جیسے شاہین شاہ افریدی صاحب ہیں, جو کہ بہت لمیٹڈ ریسورسز میں اور بہت لمیٹڈ اپرچونیٹیز میں وہ پہنچے ہیں اور انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ پہ وہ پرفارم کر رہے ہیں اور نہ صرف اپنے ڈسٹرکٹ کا نام روشن کر رہے ہیں بلکہ پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. ہمیں ان کو پروموٹ کرنا ہے اور ایز اے گڈ ول میسیج ٹو دا پیپل آف دا مرڈ ایریاز, میں آج ایک اناؤنسمنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ایک اسکیم ہم لے کے آ رہے ہیں, جتنے ہمارے ڈی ایچ کیو ہاسپٹلس ہو گئے خیبر پختونخوا میں, ان سب میں ایکسیڈنٹ اینڈ ایمرجنسی سینٹرز ود لیول 2 ٹراما سینٹرز ہم بنائیں گے. اور لنڈی کوتل جو کہ یہاں سے تقریباً 5 کلومیٹر پہ ہے, اس ہاسپٹل میں بھی یہ اسٹیٹ آف دا آرٹ لیول 2 ٹراما سینٹر بنے گا, جس میں آپ کے جتنے روڈ ٹریفک ایکسیڈنٹس ہیں, گن شاٹ وونڈس ہیں, کارڈک ایمرجنسیز ہیں, گائنی ایمرجنسیز ہیں.